अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। नाज़रीन, मख्ते में क़ब्रिस्तान को लेकर एक इशू चल रहा है। क़ब्रिस्तान की जगह औक़ाफ़ की जायदाद है, लेकिन यहाँ पर दफन करने नहीं दिया जा रहा है और कई दिनों से ये मसला पेंडिंग है। इसीलिए आज कमेटी हॉल में मख्ते में एक मीटिंग रखी गई, जहाँ पर हाई कोर्ट और क्रिमिनल कोर्ट के एडवोकेट मोहम्मद अफजलुद्दीन दखनी और इनके अलावा सलाहुद्दीन दखनी के अलावा दीगर लोग भी मौजूद थे और यह मोहल्ले के भी लोग थे और अपनी अपनी राय रखी और इस मामले में फ़िक्र जताई और एक फ़िक्र के साथ इस क़ब्रिस्तान को हासिल करने की बात की, क्योंकि अमूमन हम देख रहे हैं कि औक़ाफ़ की जायदादों का तहफ़्फ़ुज़ नहीं हो पा रहा है और कहीं ना कहीं दूसरे लोग उसको कब्ज़े कर रहे हैं, क़ब्रिस्तानों को कब्ज़े कर रहे हैं। क़ब्रिस्तानों का आने वाले वक्त में बहुत बड़ा मसला होने वाला है और इसी फ़िक्र को लेकर यहाँ पर एक इजलास, एक मीटिंग रखी गई और इसमें अपने ख्यालात का इज़हार किया। बाद अज़ां मीडिया से बात करते हुए जनाब अफजलुद्दीन दखनी ने ये सारे तफसीलात बताई। शेख शफी की ये रिपोर्ट देखिए। हर मस्जिद में फजर के बाद भी ऐलानात हुए, हर मस्जिद में जुमे की नमाज के बाद भी ऐलानात हुए, आपको झंझोला गया, आपके होश बाख्ता करने की बातें की गई। आपका नुकसान है, चीजें आप करेंगे उसके लिए फूल का काम करेंगे। एक शख्स धूप में बैठा दरख्त लगा रहा था, किसी ने पूछा कि इस उम्र में दरख्त लगा रहे हो, कोई होश है ये कब बड़ा होगा, ये कब सायादार दरख्त बनेगा, कब फल देगा? तो उस बूढ़े ने मुस्कुरा कर कहा, अगर मैं ये सोच कर दरख्त लगाता कि मैं इसके साए में मैं बैठूंगा, इसका फल मेरा मैं खाऊंगा, तो मैं बेवकूफ हूँ। अरे मैं इसलिए लगा रहा हूँ कि मेरी आने वाली नस्लें इसके साए के अंदर आराम करें, आने वाली नस्लें इसका फल खाए, इससे इस्तेफादा हासिल करे। तो वो सोच कर हमें आज मेहनतें करनी है। ईमान वाले मिजाज हो कि एक मामला उम्मत का आ जाए तो लब्बैक कहे, मामला उम्मत का आ जाए तो बस लब्बैक बस आ गई तो दुनिया उसकी जबान से निकले कि मैं हाजिर हूँ, मैं ये नहीं देख आए, मैं ये देखूंगा कि आप अल्लाह के नबी की उम्मती है कि नहीं, मैं ये देखूंगा कि आपका नाम मुसलमान है कि नहीं, मैं ये देखूंगा कि आपकी जिंदगी के अंदर ईमान है कि नहीं। बस मैं दौड़ के आ जाऊंगा। ये मिजाज रखें, ये तलब रखिए हमारे अंदर, अपने अंदर, ताकि हम सामने वाले को बता सके। आज वक्त बस 3-4 लोग नजर आते हैं जिनके बल पे मामला आगे चलता देखने वाला भी समझ जाता है कि इन 2-3 को मना के निकल जाओ तो मैं अपना बेड़ा पार कर सकता हूँ। तो लिहाजा जब कभी ऐसा, मेरी बात याद रखना, जब कभी ऐसा तो ये मिजाज से निकाल दे। ये सादिक की तारीफ पढ़ लिया जाफर सादिक की, तो उसमें वही जंग वो भी कतल हुआ जिसकी ताकत थी, वही जंग वो भी कतल हो गया। बाकी जहन्नम हुआ, किसी के हाथ में जन्नत आ गई, किसी के हाथ में जहन्नम आ गई। तो लिहाजा इन हरकतों से बचे, इन चापलूस आए तो उसके बाद तुम देखना फल कैसे लगते हैं ऐसे दरख्तों को, जिन दरख्तों आज जो दरख्त सुनगा उम्मत के काम को अपना नहीं समझा, हमने मफाद के काम को अपना समझा, लेकिन जो उम्मत के मफाद आवाज दो, आवाज दो, आवाज दो, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर। We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. Justice. We want justice. We want justice. हम ये या अल्लाह ये हमारे दिल से तो कामयाब फरमा, या अल्लाह हमारे उम्मीद को कामयाब फरमा, हमारे माल सबको एक बना, जिस मकसद के लिए ये मीटिंग हुई है मौला
कब्रिस्तान भी इस मकसद को कायम कर आए तो कौन सा को दूसरा सलम के सदक़ों पर भी कबूल फरमा इन्नल्लाह व मलाइकतहु व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफीना। MS मख्ता यहाँ पे कम्युनिटी हॉल में जॉइंट एक्शन कमेटी का ये इजलास हुआ है। ये जॉइंट एक्शन कमेटी BS मख्ते में मौजूद क़दीम क़ब्रिस्तान की को बाजियाबी के खातिर, उसको प्रोटेक्शन के खातिर ये जॉइंट एक्शन कमेटी क़ायम हुई है। ये मकसद को लेकर, ये मामले को लेकर कि आए दिन जिस तरह से हमारे क़दीम क़ब्रिस्तान पर कई तरीक़े से नाजायज़ कब्ज़ा करने की कोशिश की जा रही है, कभी DIL के नाम से, कभी फलाना के नाम से, हर तरीक़े से हमारी कामों को रोड़े अटकाए जा रहे हैं। ये क़दीम क़ब्रिस्तान गज़ेट नोटिफाइड वक्फ प्रॉपर्टी है और यहाँ पर जॉइंट एक्शन कमेटी हुकूमत को मुतालबा करते ही है कि DIL का GO विड्रॉ करे और दूसरी चीज़ हुकूमत अपनी सरकारी ज़िम्मेदारी, अपनी क़ानूनी ज़िम्मेदारी, क्योंकि आर्टिकल 21 के तहत गवर्नमेंट का ज़िम्मेदारी है कि हर शहरी को बरियल ग्राउंड्स प्रोवाइड करे। हम चाहते हैं कि इसके साथ साथ BS मख्ते के क़ब्रिस्तान के साथ साथ खैरताबाद असम्बली कॉन्स्टिट्यूंसी में 2 से 3 सरकारी ज़मीनों में से गवर्नमेंट क़ब्रिस्तान अलॉट करे। जिस तरह से हाल ही में 68 एकड़ ज़मीन क्रिश्चियन कम्युनिटी को मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट्स में दिया गया है। हम उम्मीद करते हैं कि मौजूदा हुकूमत जिस तरह से संजीदगी बता रही है उसी तरह से संजीदगी बताए और मुसलमानों के लिए क़ब्रिस्तान का जो मसला है, जो तंगी है, वो मसले को जल्द से जल्द सरकारी ज़मीनों में से गवर्नमेंट हमारे मुस्लिम क़ब्रिस्तान को अलॉट करे। बहुत बहुत शुक्रिया। और ये जॉइंट एक्शन कमेटी दूसरे भी हर अहदेदारों से मुलाकात करेगी, तमाम लेवल से ये मुकाबला करेगी इंशाअल्लाह कि हमारा क़ब्रिस्तान का अलॉटमेंट, हमारे क़ब्रिस्तान की प्रोटेक्शन में कामयाबी हो। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। इस मजलिस में जो मौजूद है जिम्मेदार लोग, महल्ले के लीडर्स, वार्ड लीडर्स और डिवीजन के लीडर्स, सबको जो है मैं सलाम। देखिए, इंसान की एक फितरत ये है, जो भी आदमी किराए के घर में रहता है उसकी एक ख्वाहिश रहती है मेरा एक ज़ाती मकान हो। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फज़ल व करम से थोड़े अरसे के बाद वो ज़ाती मकानदार बन जाता। ज़ाती मकानदार बनने के बाद उसके घर में उसको औलाद नसीब होती और उसका घर जो फलता फूलता, फिर उसके एक और एक ख्वाहिश होती कि मेरे को और एक मकान हो। क्यों कि हर इंसान की फितरी बात है डेवलपमेंट में आगे बढ़ने की, मगर अल्लाह ताला उसका जहन इतना कुन कर दिया है, यानी जहन में उसके जो एक बात नहीं डाल रहा अल्लाह ताला। वो क्यों नहीं डाल रहा कि उसकी आजमाइश कर रहा। वो क्या चाहा, एक मकान, दूसरा मकान, पर ये नहीं सोचा कि मैं इस मकान में रहूंगा, मेरी फैमिली रहेंगी, 1 से 20 आदमी रहेंगे, 40 आदमी रहेंगे, सब खुशहाल रहेंगे। मगर जब मेरा आखिरी दिन आएगा, जब मेरा इंतकाल होगा, मैं किस क़ब्रिस्तान में जाके तकफीन गारंटी मिलेगी, किस क़ब्रिस्तान में जाके मैं दफन होऊंगा। मेरा आखिरी घर तो वो है, मैं हमेशा रहने का घर वो है। ये टेम्पररी घर के वास्ते अल्लाह ताला से इतनी दुआ करा और इतने 2 मकान हासिल कर लिया, मगर मैं जो हमेशा रहने का है उसके वास्ते एक मकान के लिए कम से कम 2 गज जमीन के वास्ते जो मैं अल्लाह से नहीं मांगा हूँ। और ये जिन लोगों ने क़ब्रिस्तान के वास्ते जो हमेशा जो इंसान को रहना है, आखिर तक रहना है, उस मकान के वास्ते जो कमेटी कायम हुई, ये कमेटी काम कर रही है। बड़ी बहुत सारी दुश्वारियां हो रही। वह जमीन जो 2 एकड़ 3 एकड़ देते हुए जो वादा कर रहे थे, अलॉटमेंट भी हुई थी। अलॉटमेंट होने के बाद उस वक्त भी हम जिसको जो है वोट दे के उसको जो है जिताए, उन्होंने बोले अगर भाई पूरी जमीन को दे तो कम्युनल राइट्स होते हैं यहाँ पे, लेकिन आदि कर दो की कोई अहमियत नहीं है मेरे पास। मैं उसको पैसा दिया हूं ना, मेरे को वोट डाला, खत्म रिश्ता, मुब्तला कर रहे हैं और आखिरत में उसको ये आजाद के गड़े में डाल दे।
یہ چیز ہر انسان ایمان والا سوچنا چاہیے کہ میرے کو کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. آپ آخرت کے گھر کی جو تیاری کرو. ابھی ہمارے ایکشن کمیٹی کا پلان کرے جس طریقے سے مسلمانوں کو ہر جگہ پہ ایسا سائڈ لائن کیا جا رہا ہے. مسلمانوں کی ووٹ کی اہمیت نہیں ہے بول کے بتا دے رہے آج کل حکومت میں کہ مسلمان کی اہمیت نہیں ہے بول کے بتا دے رہے. اسی لیے مسلمان کا ڈیولپمنٹ ہر مسلم ایریاز میں جہاں پہ ڈیولپمنٹ ہونا چاہیے وہاں پہ کوئی قسم کا ڈیولپمنٹ ایسا نہیں ہو رہا. لوگ یہ دیکھ رہے کہ بھائی فار گرانٹیڈ مسلمان ایسا کسی نہ کسی کو ووٹ دے دیتا. اس لیے کوئی پارٹی ایسا مسلمان کے لیے کام کرنے تیار نہیں. جب تک اپنا حق اپن پوچھیں گے نہیں کوئی حکومت ایسا اپن کو ایسا لے کے آئے کہ تشتری میں نہیں دینے والی ہے. تو میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ ایسا ہر ایریا میں ہر ڈویژن میں ایسا مسلم گروپ ایک اسٹرانگ بنائیے, اپنا حق پوچھنے کی کوشش کریے, اپنے اپنے مسجدوں سے رابطہ کریے. اور انشاءاللہ ہم ہر ڈویژن کے مسجدوں سے ایسا صدروں سے ایسا رابطے میں رہیں گے. جو بھی مسلم کمیونٹی کا ڈیولپمنٹ کا مسئلہ ہے ایسا آ کے کام کرنے کے لیے تیار ہے. تو ہم لوگ آپ لوگوں سے گزارش کرتے ہیں کہ ایسا ایک جٹ رہیے. یہ کوئی پولیٹیکل پلیٹ فارم نہیں ہے لیکن اپنا حق پوچھنے کے لیے اپن آگے بڑھتے جانا. تو اسی طریقے سے خیر آباد کانسٹیٹوینسی میں 6 ڈویژن ہیں. 6 ڈویژن سے ہر ایریا میں سے ایک ایک گروپ بنا رہے. وہ گروپ میں ایسا آپ لوگ جوائن کریے, اپنے اپنے مسئلے بتائیے. انشاءاللہ یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو رہے گی مسلمانوں کے لیے آگے بڑھ کے ایسا کام کرنے کی کوشش کریں. ہم حکومت سے درخواست کرتے ہوئے ہم ہمارے مطالبات کو حاصل کر سکتے ہیں اور ہماری کتنی سیاسی اہمیت ہے اس اسمبلی کانسٹیٹوئنسی میں, پرٹیکولرلی ایم ایس مکہ بی ایس مکہ جہاں پہ قریب سے لے کر 122 تک قریب 28 پولنگ بوتھس ہے. اور پاپولیشن کے حساب سے ریکوائرمنٹ ابھی نہیں ہے, لہذا جاوید صاحب سے ہوں کہ مسلمانوں کی ووٹنگ طاقت کے بارے میں تھوڑا سا روشنی ڈالیے. بھائی یہاں پہ آئے ہوئے پورے اپنے ایریے سے جبلی سن لو, بنجارے سن لو, امیش مکہ بی ایس مکہ کی بات, یہ پورے طرف خیر آباد کے 6 ڈویژنوں میں سے جتنے بھی یہاں پہ آئے ہوئے ہم کو ایک ہی چیز کی چلا ہونا تھا. جب بھی اپنے لوگوں کو مر گئے تو خبرستان کے بارے میں یاد آ, اس کے بعد اپن بھول جائے, جگہ نہیں ملی وہ نہیں ملی کینڈیڈیٹ ہوگا. چلو بھائی امت کے لیے لڑ رہے ہیں تاکہ تم آرام سے جا کر اس مٹی کے اندر سو سکو. نوجوانوں اپنی غیرتوں کو جگاؤ, خواب خرگوش سے جاگو. کب تک تم جا کر اپنی زندگی میں مگن رہو گے؟ ہمارے اوپر یہ ذمہ داری ہے. آج ہم اس بات کے لیے جمع ہوئے ہیں کہ آج ہمارے اوپر جو کاروائیاں کی جا رہی ہیں, ہم جو لڑ رہے ہیں جس مقصد کے لیے, اس مقصد کے لیے آگے بڑھ کر ایک جٹ ہو کر کبھی شاعر نے کہا نا, میں نے گزشتہ جمعہ بھی کہا تھا کہ ایک ہو جائے تو بن سکتے ہیں خوشی نہ لبی, ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات بنے. تو ایک انگلی کرسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی جب تک مکہ نہ بنے, جب تک ایک جٹ ہو کر اتحاد کا پیکر بن کر ہم ایک جگہ جمع ہو کر جب سامنے جائیں گے کسی کے پاس بولیں گے تو جب معلوم ہوگا سامنے والے کو اپنی طاقت کا اندازہ ہوگا. آپ چینی گولیاں کرنے والے ہمارے, مضبوطی کرنے والے ہمارے, تانا دینے والے ہمارے, ٹانگ کھینچنے والے ہمارے, تو قاتل بھی وہی, منصف بھی وہی, فیصل بھی وہی. پھر ہم اپنے قاتل کا لے جا کر کس کے سامنے دامن اپنا تار کرے, کس کے سامنے بتائے روئی بٹھیر کے مسکرا رہا ہے کہ تیرا ہی بندہ آ کر شکایت کرنے بیٹھ گیا تمہارے یہاں پر. لہٰذا ہمارے اوپر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم ایک جٹ ہو جائیں, ایک جٹ ہو کر ایک مکہ بن کر کام کرے. ہمارے غیر اس چیز کا فائدہ اٹھاتا ہے, غیر اسی چیز کو محسوس کرتا ہے کہ ان کے اندر اتحاد کو برقرار نہ رکھا جائے. پہلے تو مسلموں کے نام پہ ہمیں بھاڑ دیا گیا. سب سے بڑا امت کا یہ ہو گیا کہ امت آج ایک دوسرے کو سلام کرنے کے در پہ نہیں ہے. یہی اختلافات کا بیج آ گیا. اس کے ساتھ آج امت کا مزاج یہاں تک چلے گیا کہ وہ میرے کام میں نہیں آتا, میں اس کے کام میں چلا جاؤں. یہ کام کھول کے سننے میں یہ کسی کا کام نہیں ہے. یہ کام اس وقت آپ کو اس کی رحمتوں کا, اس کی برکتوں کا, آج صرف کبھی سے بتا رہا ہوں آپ کو, اگر اس معاملے میں
آپ کی کاوشیں کامیاب ہو گئی تو اس کے اثرات، اس کے ثمرات، اس کے پھل حشر کے میدان میں بیٹھ کے کھائیں گے انشاءاللہ۔ آپ دیکھیں گے وہاں جو دفن ہوں گے وہ میتیں آپ کے لیے دعا بن کے کھڑیں گی وہاں پر۔ اللہ اے رب یہ بات یہ کہا گا، اس نے ہمارے لیے جدوجہد بائیں درخواست ہے کہ اس کو جنت پڑا ہمیشہ سے تھی ہے اور آئندہ رہیں گی۔ ہاں بہت سارے لوگ، ہمیں یہ بولنا پڑے گا کہ میں راستہ ہوں تھکا نہیں ہوں، میں جا کے منزل پہ ہی رکوں گا، میں راستہ ہوں تھکا نہیں ہوں۔ میں خاص کر اس یہ جو کام جو مقصد کے لیے یہاں پہ جمع ہوئے ہیں آج ہم اپنی نیندوں کو قربان کر کے، میں جانتا ہوں کہ بہت سارے احباب ایسے ہیں جنہیں اتوار کا ہی دن ملتا ہے، احباب ایسے ہیں جنہیں آرام کرنے کے لیے صرف اتوار ملتا ہے، بہت سارے ذمہ دار ایسے ہیں جنہیں اتوار ہی بہت زیادہ بعد بھی یہ ہمارا ملی شخصی ذمہ داری ہے کہ ہم اعتماد کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ اپنی ذمہ داری سمجھ کر، جب ہم اس وقت ہمیں معلوم ہوگا جب ہمارے گھر سے کوئی بزرگ گزر جائے گا، ہم میت کو لے کے در بدر پھرتے رہیں گے۔ خدا والد کو کہاں دفناؤں، میں اپنے دادا کو کہاں دفناؤں؟ جب اس وقت آپ کو اگر کہیں جائے پناہ نہیں ملی تو اس وقت معلوم ہوگا آپ کو کہ ان اجلاسوں میں شرکت نہ کرنے کا خمیازہ آپ کو اس وقت نقصانات کا سامنا کرنا۔ کو شرمندہ تعبیر نہ بنائیں، کوشش کریں اور ایک جٹ ہو کر۔ اس سے پہلے بھی وہاں پر لاک ڈاؤن کے فوراً بعد وہاں پہ احتجاج ہوا تھا، وہاں پر احتجاج کے بعد بہت سارے پولیس والے آ گئے، ذمہ دار بھی آ گئے، بہت کامیاب رہا احتجاج، لیکن بار بار دستک دیتے رہنا ضروری ہے۔ آج جب اعلان کرنے کا اعلان کیا گیا تو جو چیزیں پہلے سے قبرستان کے لیے وقف کی کر دی گئی تھی تین ایکڑ کے نام کی، ہم ضروری اس بات کی ہے کہ ہم حکومت کو اس کی طرف یادداشت دلائیں ان کو کہ ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم یہ ذمہ داری کو سمجھیں کہ اس قبرستان کو آزاد کرانے کے لیے ہم نمازیں بھی پڑھیں، دعائیں بھی کریں، اور جو حضرات اس کام کے لیے ریڑھ کی ہڈی کا کام کر رہے ہیں، یہ بات ضروری کان اپنے کانوں کے اندر رکھیں، جو حضرات اس کام کے لیے ریڑھ کی ہڈی کا کام کر رہے ہیں ان کے لیے دعائیں کریں، ان کے ساتھ دیں ہمیشہ۔ آج یہ ہو گیا مسئلہ ہمارا کہ ہم اپنی امانت کے لیے آگے جا رہے ہیں۔ امت کا مزاج یہ ہے کہ کسی کو امیر بنا لیا جائے تو اس کی اطاعت ضروری ہے۔ اگر اس کام کے لیے کوئی ذمہ دار ہے ہمارے پر اس کی اطاعت لازمی ہے۔ اگر اس کام کے لیے کوئی ذمہ داری ہے، چاہے جائے کہ ہم اپنی طرف سے صدر بھی ہو، مالدار بھی ہو، عزتیں شہرتیں ہمارے اسے میں اٹھ کے گھر گیا ہوں، وہاں پہ اپنی انا کو ہٹا کے پھینکنا ہے۔ جہاں میں آ گیا ہے وہاں پہ کاموں سے اللہ برکت اٹھا دیتا ہے۔ یہ کام ذہن میں رکھ کے ہمیشہ کہ بس وہ صحیح کام نہیں کر رہے، ان کے لیے دعا کریں۔ اگر غلط فیصلے بھی ہو گئے امین کی طرف سے تو اللہ اس میں خیر ہی ڈالتا ہے کہ کوششیں کریں اور جو کام کر رہے ہیں ان کا ساتھ کریں۔ ادباً گزارش ہے آپ حضرات سے، آج جمع ہونے کو اتنا کامیاب کریں کہ میر جمع ہے احباب درد دل کہہ لیں، پھر اتفاق دل دوستہ رہے نہ رہے۔ آج یہاں جمع ہوئے ہیں، پھر کل ایسی میٹنگیں ہوں گی نہ ہوں گی، اور ایسی میٹنگ کی ضرورت ہی نہ پڑے آئیں گے انشاءاللہ۔ کوشش یہ کر کے اٹھے یہاں سے، عزائم یہ لے کے اٹھے یہاں سے، اتحاد یہ لے کے اٹھے یہاں سے۔ ایک آج کی جو بیٹھک ہے یہ ایک جوائنٹ ایکشن کمیٹی کمپلیٹ خیرآباد اسمبلی کانسٹیچوئنسی کے ہر میونسپل کارپوریشن وارڈ سے لے کر تمام لوگوں سے مشتمل ایک یہ کمیٹی ہے۔ اصل مقصد اس جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا یہ ہے کہ خیرآباد اسمبلی کانسٹیچوئنسی میں جو کہ 25% مسلم ووٹرز ہیں، لاکھوں کی تعداد ہے، لیکن قبرستانوں کی تنگی اور ہے سو قبرستانوں پہ ناجائز قبضے اور جو گزٹ نوٹیفائڈ قبرستان ہیں اس میں حکومتی اداروں کی طرف سے دشواریاں، یہ تمام چیزوں کو لے کر جوائنٹ ایکشن کمیٹی تمام خیرآباد اسمبلی وارڈز، میونسپل وارڈز میں یہ ضرورتوں کو، یہ اہمیت کو اجاگر کرنا، سرکاری زمینوں کی طرف گورنمنٹ الاٹ کرے تاکہ مسلمانوں کو گریو یارڈ الاٹ کر سکے۔ حال ہی میں آپ کو پتا ہے کہ کووڈ کے دوران تدفین کے لیے کتنے دشواریاں ہوئی ہیں۔ میں ایک اخبار آرٹیکل آپ کو بتاتا ہوں، قریب 6 یا 10 ایسے واقعات ہیں جہاں
جگہ نہیں ملی اور اس کی تدفین ہندو قبرستان میں ہوئی. اس کے ذمہ دار میں ہوں، آپ ہیں، سب ہیں. گریو یارڈ کو الاٹ کرنا یہ نہ ہی ہمارا یہ شرعی ریکوائرمنٹ ہے، لیکن یہ حکومت کی ذمہ داری بھی ہے. حکومت کا باضابطہ ایک جیو ہے. میونسپل وارڈ لیول میں ایک ایڈوائزری کمیٹی بنے. وہ ایڈوائزری کمیٹی تمام ڈسٹرکٹس میں، تمام منڈل میں ایک سروے کرے، پاپولیشن کے حساب سے گریو یارڈس، بریل گراؤنڈس، سیمیٹری گراؤنڈس آئیڈینٹیفائی کرے اور ان کی ضرورتوں کے حساب سے الاٹمنٹ بھی کرے. اسی طرح سے حال ہی میں اعلان ہوا آزادی، باعزت جینا، باعزت رہنا اس کا ہر انسان کا سنویدھانک حق ہے اور یہ گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ کی یہ بھی ذمہ داری ہے آرٹیکل 21 کے تحت جو انتقال ہو جاتا ہے، جو آدمی مر جاتا ہے، اس کو بھی ڈگنیٹی اور ڈیو ریسپیکٹ کے ساتھ بریل ہو. یہ ہمارا مذہبی نہیں بلکہ حکومت کا قانونی ذمہ داری ہے. آپ یہ مت سمجھیے، آپ کے ذہن میں تھوڑی بھی بات نہ رہے کہ یہ ہماری ڈیمانڈ میں ہم کامیاب نہیں ہوں گے. سروے نمبر 227 کے گریو یارڈ کے بارے میں آپ کو پتا ہے، جس طرح سے عباس صاحب، جاوید صاحب بتا رہے تھے، کہا بھائی کہ یہاں پر اول میں تدفین ہو رہی تھی، بعد میں 2008 میں 2007 میں جیو 1555 ایشو ہوتا ہے. یہ زمین گریو یارڈ ہے، گزٹ نوٹیفائڈ ہے. یہ معلوم رکھ کر بھی 2007 میں جیو ایشو ہوتا ہے 1555 اور یہ زمین DILL ایک کمپنی کو الاٹ کی جاتی ہے. اور کیا ہے یہ DILL؟ DILL ایک بہت بڑا اسکام ہے. ایک کمپنی 2006 میں دسمبر میں بنتی ہے اور حکومت اس کمپنی کو شہر کے قریب 200 زمین جو انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کے نام پہ الاٹ کرتی ہے. مقصد کیا ہے کہ مسلمانوں کو اس زمین سے تدفین کو روکنا تھا. لیکن الحمدللہ اس کے باوجود بھی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی کوششیں جاری رہی. ہم نے ہائی کورٹ میں ریٹ دائر کیا اور اس کے بعد گزٹ نوٹیفیکیشن ایشو ہوا. یہ پراپرٹی فرسٹ سیکنڈ سروے میں بھی کور ہوا اپنی انسٹیٹیوشن کا. اس کے باوجود بھی تدفین سے روکا جا رہا ہے. آپ کو پتا ہے جب تک کسی بھی وارڈ اور کسی بھی منڈل میں جب تک متعلقہ MLA سے رابطہ پیدا نہیں کیا جاتا، جب تک ایسا کوئی جیو ایشو نہیں ہو، BS مکتے کی وقف لبرٹی گریو یارڈ کو DIL کا جیو کینسل نہیں ہوتا. کیوں؟ موومنٹ اگر وہ کینسل ہوتا تو ہمارا گزٹ آپریشن میں آتا. پہلا راؤنڈ فیل ہوا، دوسرا راؤنڈ چالو ہوا. ایک پرائیویٹ پراپرٹی، ایک پرائیویٹ کلیمنٹ آتا ہے کہ میری پراپرٹی یہاں پہ 1954 کا گزٹ 1954 کا رجسٹر ڈاکومنٹ لے کے آتا ہے. زمین 4 مینار میں ہے، قلعے میں آ کے زمین ڈھونڈنے آیا. میں اس کو بتانا جو ہے راستہ بتا دیے. یہاں پہ ایک DIL، ایک حکومت، ایک پرائیویٹ پارٹی، یہ 3 لوگ ایک فیل ہونے کے بعد ایک کو بھیجا جا رہا ہے. بعض میں
रोड एक्विजिशन के वास्ते एक रोड अलॉटमेंट हुई थी, उसको भी हमने एहतजाज किया, क्योंकि के चंद्रशेखर साहब से और वेलफेयर मिनिस्टर साहब से एक ही मुतालबा है कि तुरंत वो DREL का जियो विड्रॉ करें और गवर्नमेंट की पॉलिसी के हिसाब से सरकारी क्लेम विड्रॉ करें। और ये जॉइंट एक्शन कमेटी में अल्हम्दुलिल्लाह इतने जिम्मेदार, इतने तजुर्बेकार लोग हैं, सियासी और झूठे वादों से खामोश बैठने वाले नहीं हैं। जब तक BS मक्ते के खबरस्तान 227 के बाद जब तक तदफीन चालू नहीं होगी, जब तक हम खामोश नहीं बैठेंगे। असेंबली में वादे करने से हमारा पेट नहीं भरता। किसी ने 15 लाख भी वादा किया था, वो सब झूठे वादे, सियासी वादे हमको नहीं चाहिए। हमको तदफीन तुरंत स्टार्ट करना चाहिए। हुकूमत अपना तमाम क्लेम विड्रॉ करे और गज़ीट नोटिफिकेशन को अडॉप्ट करे और इमीडिएटली अगर सरकारी जमीन है तो भी अपने जियो के हिसाब से आर्टिकल 21 के तहत स्टेट गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि बैरल ग्राउंड को अलॉटमेंट दे, एटलीस्ट उस हिसाब से भी अलॉट करे, क्योंकि हमारी कामयाबी के एक नहीं 10 रास्ते खुले हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। लिहाजा हमारे पीरा साहब से एक दरखास्त है कि जॉइंट एक्शन कमेटी में इत्तेहाद की किस तरह से काविशें की जाए। थोड़ा सा 5 मिनट आप मुस्लिम खबरस्तान हासिल करने के लिए बनवाई गई है, जिसका मकसद हैदराबाद डिवीजन में खबरस्तान हासिल करना है। खासतौर पे BS मक्ते में कदीम खबरस्तान मौजूद है, जिसको हम सब मिलकर काफ़ी सालों से इस खबरस्तान को हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसमें हम लोगों को कामयाबी भी हासिल हुई है। इस खबरस्तान का गज़ीट और मुंतखब मौजूद है। इसके बावजूद हमारे को इस कब्रिस्तान में तस्वीर की इजाज़त नहीं दी जा रही है, इसलिए जॉइंट एक्शन कमेटी तश्कील दी गई है। इसके अलावा मक्ते मैदान में कदीम ईदगाह मौजूद है, जिसका रकबा 1 एकड़ 11 गुंठे, जिसका गज़ीट और मुंतखब मौजूद है। इसमें कई सालों से ईदैन की नमाजें अदा की जा रही है और अब इस ईदगाह का बाउंड्री वाल बनवाना है, क्योंकि ईदगाह की ज़मीन पर पेशावा, कचरा और जो ना शराब पी रहे हैं और काफ़ी गंदगी कर रहे हैं। लिहाजा मैं मुतवल्ली ईदगाह जॉइंट इलेक्शन कमेटी से दरख्वास्त करता हूँ कि वो ईदगाह की बाउंड्री वाल का काम करे तो मुनासिब रहेगा। खुदा हाफिज़। जिंदगी का हर पल रहे खुशियों भरा, प्यार का हर रंग लगे दिलकश और हसीन। HKGN फर्नीचर्स, कंप्लीट बेड सेट, सोफा सेट, डाइनिंग टेबल। इसके अलावा आपकी लाडली के लिए मुकम्मल मैरिज सेट सिर्फ और सिर्फ 44,999 रुपए में, और इसके साथ डबल डोर अलमारी और बेड सेट बिल्कुल फ्री। आज ही विजिट करें प्रोप्राइटर मोहम्मद नसीर किश्ती। एड्रेस फरीद कॉम्प्लेक्स, ओवैसी हिल, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 9912857230 और 9346062190।